حقیقت میں لطف زندگی پایا نہیں کرتے تری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا سینے کو جزدان بنا دے یا اللہ اور دل کو قرآن بنا دے یا اللہ جس گھر کی جبریل غلامی کرتے ہیں اس گھر کا دربان بنا دے یا اللہ جتنے حضرات آئے ہیں تہذیب کے ساتھ حضور کی مسجد میں بیٹھے ہیں جتنے لوگوں کا اعلان ہوا تھا وہ سبھی موقر علماء کرام اور شعراء اعظم تشریف لا چکے ہیں عنقریب سبھی علماء شعراء اس منبر شریف پر ہوں گے آپ انہیں سماعت کریں گے تلاوت قرآن پاک کے بعد میں جو مجھے بتایا گیا حکم ہوا ہے اس کے حساب سے میں پیش کر رہا ہوں خوان حدیث محترم سہیل رضا ان کا گزر میں ضلع تعطیف ان کو آپ کے حوالے کروں ان سے آپ حضور کے ناطے پاک سماعت کریں اپنے اپنے نیکیوں میں اضافہ کریں نعرے تکبیر نعرے رسالت جشن غوث الورا مسلک اعلی حضرت اب کات کے دوسرے منائے ہاں جو یہ کتنی صبر سے کام دی اسٹیٹ پروفیسر علماء کرام وزیر اعظم علیہ السلام